بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم طلبات، کیا حال چال ہے؟ آپ لوگ ساتھ ساتھ پڑھ بھی رہے ہیں دھیان سے گھر میں بیٹھ کے؟ چلیں جی، آج ہم اپنی پالیسی کو اسٹارٹ کرتے ہیں. نیکسٹ پالیسی ہماری 1979 ہے. اس میں دیکھتے ہیں کہ جو باقی تھے 77 میں جنرل ضیاء الحق نے حکومت سنبھالتے ہی تعلیمی حالات کا جائزہ لینے کے لیے ایک کانفرنس بلائی تاکہ اس میں ڈسکس کیا جائے کہ پیچھے جو تھا، جو سفارشات دی گئی پچھلی پالیسی جب سے پاکستان بنا، اس میں کیا کیا تجاویز جو تھی اس میں ڈسکس کیا گیا، کن کن پوائنٹس کو اس میں اسپیکٹس کو ڈسکس نہیں کیا گیا، اس کی روشنی میں کمیٹی بنائی. اور اس وقت کے جو وزیر تعلیم تھے وہ جناب محمد خان ہوتی تھے، انہوں نے یہ پالیسی جو تھی تعلیمی پالیسی شائع کروائی. یاد رکھیے گا 1979 میں وزیر تعلیم کون تھے؟ جناب محمد خان ہوتی اس وزیر تعلیم تھے. اس میں ڈسکس کرتے ہیں کہ نمبر ون پہ تھا کہ ہماری ابتدائی تعلیم کے ایز اے ہول ڈسکس کیا گیا کہ ابتدائی تعلیم سب لوگوں کے لیے، چاہے وہ نارمل بچے ہیں چاہے وہ اب نارمل بچے ہیں. تو پالیسی کے مطابق 53% بچے تھے اسکولوں میں تعلیم حاصل کر رہے تھے، جبکہ 47% بچے اس سے محروم تھے. یعنی کہ سمجھ لیں 50-50 تو نہیں، جو تھا ہاف سے تھوڑا سا زیادہ جو بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے، اور کچھ جو تھا بچے بہت زیادہ تعداد جو تھا آدھے سے تھوڑا سا کم بچے تعلیم حاصل نہیں کر رہے تھے. اس لیے یہ طے کیا گیا کہ اسکول میں داخلہ کی عمر تک پہنچنے والے تمام لڑکوں کو 1997 تک، اور تمام لڑکیوں کو 1992 تک اسکولوں میں داخل کرنے کا انتظام کیا جائے گا. یعنی کہ اب اس بات پر امفسس کیا جائے گا کہ بچوں کو اسکول میں انٹر کروانا ہے، ان کو اسکول میں داخل کروانا ہے، اس کی طرف جو نا اس پالیسی میں دھیان دیا گیا. تو یاد رکھیے کہ لڑکوں کو 87 سے اور لڑکیوں کو 92 سے جو ہے اس کام کی طرف دھیان دیا جائے گا. اس کے لیے 5 سالوں میں 13,000 نئے پرائمری اسکول کھولنے کا عزم کیا گیا. تو 5 ایئرس میں جو تھا وہ ڈسکس کیا گیا کہ 13,000 نئے پرائمری اسکول کھولے جائیں گے، کم از کم بچہ جو ہے وہ پرائمری تعلیم ضرور حاصل کر سکے. نیکسٹ اس میں آتا ہے کہ مساجد اسکول، اب فیصلہ یہ کیا گیا تھا نئے پرائمری اسکول کھولے جائیں گے. تو پرائمری اسکول کے اتنی زیادہ ایک دم بلڈنگز بنانا یا اس کے لیے عمارتیں تعمیر کروانا آسان نہیں ہوتا. تو جو پچھلا کانسیپٹ مانا تھا میرے صغیر میں مسلمانوں کا تھا کہ مساجد ہر گلی محلے میں ہوتی ہے، تو وہاں اسکولس قائم کرنا یا وہاں اسکول کی تعلیم دینا آسان ہوتا ہے شروع میں، اسٹارٹنگ میں، تاکہ بلڈنگس کا مسئلہ حل ہو جائے. اس میں بھی مساجد اسکول کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ اخراجات بچانے، مساجد ان کے عملے سے فائدہ اٹھانے کے لیے پالیسی میں طے کیا گیا کہ مساجد اسکول شروع کیے جائیں گے جن میں قرآن حکیم اور مذہبی تعلیم کے ساتھ ساتھ ابتدائی تعلیم کے دوسرے مضامین بھی شامل کیے جائیں گے. امام مسجد کی مدد کے لیے ایک تربیت یافتہ استاد کا تقرر عمل میں لایا جائے گا، اور ابتدا میں 5,000 مساجد اسکول کھولنے کا پروگرام بنایا گیا کہ مساجد کے اندر جب اسکولس کو ڈسکس کیا جائے گا تو اسکولس کے لیے ایک آرگنائزیشن بنانے کے لیے ایک باقاعدہ ایک انفراسٹرکچر بنانا پڑتا ہے. اس میں ٹیچر بھی ہوگا، اس کی پیئر بھی ہوں گی، اور یہ تمام چیزوں کو جو ہے نا ڈسکس کیا جائے گا. تو مساجد اسکول جو تھا پہلے انہوں نے کہا کہ 5,000 مساجد اسکول کھولنے کا فیصلہ کیا جائے گا. نیکسٹ اس میں ہے جی محلہ اسکول. اب اس سارے معاشرے میں کچھ پڑھی لکھی خواتین ایسی بھی ہوتی ہیں جو اپنی جو ہے شرم کی وجہ سے یا نادانی کی وجہ سے اپنے گھر کے ماحول سے باہر نکل کے کام کرنا پسند نہیں کرتی. خواتین اپنے گھروں پر صبح شام کے اوقات میں محلہ کی بچوں کو قرآن پڑھانے اور سلائی کڑھائی وغیرہ کی تربیت دینے کا کام جاری کیا ہوا ہے. یعنی آٹومیٹکلی وہ بغیر جو تھا لوگوں کے سامنے آنے کے لیے خود یہ کام کرتی تھی اپنے گھروں میں. لیکن قومی تعلیمی پالیسی میں تعلیمی اور تربیتی مرکزوں کی اس نظر انداز شبہ قسم سے فائدہ اٹھانے کے لیے تربیت یافتہ خواتین کے ذریعے چلانے کا پروگرام بنایا گیا، اور فیصلہ کیا گیا کہ ایسے اداروں کی معلومات کو اعزازی تنخواہیں دی جائیں، اور طالبات کے لیے مفت درسی کتب اور تدریسی آلاتوں کا انتظام کیا جائے، اور ان اداروں کے نصاب میں گھریلو اقتصادیات کو بھی شامل کیا جائے، اور یہاں بڑی عمر کی خواتین کو تعلیم و تربیت دی جائے. یعنی کہ جو خواتین آٹومیٹکلی اپنے گھروں میں قرآن پڑھا رہی ہیں، سلائی کڑھائی کروا رہی ہیں، ٹیکنیکل ایجوکیشن دے رہی ہیں، تو ان کو ہائر کیا جائے گورنمنٹ کی طرف سے کہ بے شک وہ اپنے ہی گھر کو ایز اے اسکول چلائیں، اور اس میں جو تھا ان کو پیز دی جائیں گی تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ تھوڑا سا انہانس ہو جائے گا ادارہ، اور بچے اور زیادہ محلے کے آئیں گے. اور اس میں سبجیکٹ ایک جو نا ہوم اکنامکس کا بھی ایڈ کر دیا اس میں، تاکہ گھریلو اقتصادیات کو بھی بچے پڑھ سکیں کہ کسی سے ایک لائف کو، ایک گھر کو جو نا وہ چلا سکتی ہیں. اور اس میں یہاں بڑی عمر کی لڑکیوں کو بھی، عورتوں کو یا لڑکیوں کو جو نا اس میں تعلیم و تربیت دی جائے گی، یعنی کہ بڑی عمر کی خواتین بھی اس میں آ کے ایجوکیشن حاصل کر سکتی ہیں. تو اس سے بہت بڑا فائدہ اس طریقے سے ہوا کہ پہلے ابتدائی تعلیم کی طرف، پھر خواتین کی طرف، کیونکہ بہت سارا ہمارا جو ہے آبادی کا حصہ خواتین پر مشتمل ہے، بہت سی آبادی کا حصہ
بڑی خواتین پر مشتمل ہے تو وہ بھی یوٹیلائز کیجیے تاکہ ہمارا ملک جو ہے نا ہر فرد اپنے کندھے پر اٹھانے کے قابل ہو سکے. نیکسٹ اس میں ڈسکس کیا گیا تھا دہی ورک شاپ اسکول کے تعلیم حاصل نہ کرنے والے اور تعلیم مکمل کرنے سے پہلے اسکول چھوڑ دینے والے بچوں کی طبیعت خبر میں کوئی انتظام نہیں تھا, یعنی کہ وہ بچے جو ترک مدرسہ کرتے ہیں یعنی کہ ایڈمیشن لے لیتے اسکولس میں, جیسے 5000 بچوں نے پرائمری کلاس میں پہلی کلاس میں داخلہ لیا اور جب پانچویں کلاس میں آنے تو 500 بچے پاس ہو رہے تو باقی 4500 بچے کہاں چلے جاتے ہیں, تو ان کو دیکھنے کے لیے اس کو کرنے کے لیے جو تھا جو بنانے کے لیے 1000 دہی ورک شاپ اسکول کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ایسے ورک شاپ اسکولوں میں تربیت یافتہ عملہ مقرر کرنے کے علاوہ پیشہ ورانہ لوگوں سے مدد لینے کا پروگرام بھی بنایا گیا. نیکسٹ اس میں آتا ہے خصوصی بچوں کی تعلیم. آپ سے پہلے ڈسکس کیا گیا کہ بہت سے بچے جو ہوتے ہیں وہ نارمل ہوتے ہیں, اسپیشل چائلڈ ہوتے ہیں, فزیکل ہینڈی کیپ ہو سکتے ہیں, مینٹلی ریٹارڈڈ ہو سکتے ہیں, بلائنڈ ہو سکتے ہیں, ڈیف اینڈ ڈمب ہو سکتے ہیں. یہ بھی آبادی کا جو ہے نا 4% سے قریب ہے. جسمانی طور پر معذور, گونگے اور بہرے, ذہنی طور پر پسماندہ اور نابینا قابل اس پالیسی میں طے کیا گیا کہ مرکزی حکومت ایسے افراد کی تربیت اور بحالی کے لیے رہنما منصوبے بنائے گی, ایسے لوگوں کو مفید مہارتیں سکھائی جائیں گی تاکہ یہ معاشی طور پر خود کفیل ہو جائیں, ایسے ادارے چلانے والی تنظیموں کی مدد کی جائے گی. حکومتی سطح پر تعلیم پالیسی میں پہلی دفعہ سے لوگوں کی تعلیم کی طرف توجہ دی گئی. تو فرسٹ ٹائم جو تھا یعنی 1979 میں اسپیشل چائلڈ پر ریسرچ کیا گیا, اس کے لیے کافی کام بھی کیے ہیں. نیکسٹ اس میں آتا ہے اسلامی مدارس کے دارالعلوم مکاتب اور مدارس کا نظام مسلمانوں میں اسلام کی اشاعت اور قرآن کی تعلیم کے لیے قائم ہے. یہ ادارے مفت تعلیم کا بندوبست کرتے ہیں. ان اداروں کی حکومت نے کبھی توجہ نہیں کی. ان اداروں کے لیے بورڈ کے ساتھ علاقہ بھی جائزہ لیا جائے گا. ان اداروں کے فارغ التحصیل لوگوں کو سرکاری ملازمتیں دی جائیں گی. جو وفاق کے ذریعے یا گورنمنٹ کے ذریعے اسلامی مدارس ہیں تو وہ بھی باقاعدہ جو ہے ویسے ہی اکویلنٹ ہوں گے, ان کا کرائٹیریا بھی ویسے ہی جو ہے ایجوکیشن ویریفائی ہوگی جیسے عام تعلیمی اداروں سے بچے پڑھ کے پاس ہوتے ہیں, تو ان کو بھی جائزہ اتنا حصہ ملے گا. اسلامیات اور مطالعہ پاکستان, اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی تدریس لازمی کر دی گئی, یہاں تک کہ اسے پیشہ ورانہ کالجوں کے نصاب میں بھی شامل کر دیا گیا. اسلامیات اور مطالعہ پاکستان, جیسے یہ ملک آپ کو پتا ہے اسلامی نظریہ حیات کے مطابق لیا گیا, اسلامیات کو بھی اس کو ایڈ کرنا تھا اور مطالعہ پاکستان نظریے کو بھی, تاکہ ہماری نسل جو ہے ہمارا کنورٹ ہمارا ورثہ جو ہے اسلامی ورثہ بھی اور دوسرا ورثہ بھی اس کے اندر آگے سے آگے نسل میں کنورٹ ہو تاکہ ہم اس کو پڑھ سکیں اور بچہ جو ہے اس میں لے سکے. نیکسٹ ہے جی نجی اداروں کے قیام کی اجازت. 1972-80 کی تعلیمی پالیسی میں نجی تعلیمی اداروں کو قومی تعلیمی میں لے لیا گیا. اس پالیسی میں دوبارہ نجی اداروں کے قیام کی اجازت دی گئی. پچھلی پالیسی میں پڑھا تھا 72 اور 80 میں کہ تمام نجی ادارے جو تھے وہ گورنمنٹ کنٹرول ہو گئے تھے, لیکن گورنمنٹ سب اداروں کو اپنے حساب سے نہیں چلا سکتی کیونکہ آبادی کے حساب سے بہت زیادہ جو تھا یوٹیلائز کرنا یا اس کو لے کر چلنا مشکل تھا, تو اس میں دوبارہ پالیسی کنورٹ کر دی گئی کہ پرائیویٹ ادارے جو ہے اپنا کام جاری رکھ سکتے ہیں. اب اس میں ڈسکس کیا جاتا ہے یونیفارم. یونیفارم یو نو آپ جانتے ہیں, جیسے آپ اپنے آپ کو دیکھیں آپ یونیفارم آن لائن لیکچرز میں تو نہیں پہنے ہوں گے, ظاہر ہے آپ لوگ اپنے گھروں میں ہیں, لیکن جب آپ اداروں میں آتے ہیں انسٹیٹیوشنز میں آتے ہیں تو یونیفارم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تمام بچے ایک جیسے نظر آئیں تاکہ کسی کو کوئی مسئلہ نہ ہو کہ وہ کس کلاس سے تعلق رکھتا ہے. اس پالیسی میں جو تمام اسکولوں میں ایک جیسے یونیفارم لازمی ہوگا. اب اس دور میں یا اس ایج میں یا اس پالیسی میں یونیفارم میں ڈسکس کیا جاتا ہے, ایک کلر تھا وہ لڑکوں کے لیے تھا کہ وہ ہمیشہ کی شلوار قمیض پہنیں گے اور لڑکیاں ہلکے نیلے رنگ کی قمیض اور سفید شلوار استعمال کریں گی. بٹے کا رنگ ادارے کی مرضی کے مطابق استعمال کیا جا سکے گا. موسم سرما میں اضافی کپڑوں کے ساتھ یہ لباس استعمال کیا جائے گا. آف کورس اضافی کپڑے سے مراد آپ کا سویٹرز اینڈ جرسیز اینڈ آپ کا جو اپر ہوتا ہے اس کو ڈسکس کیا جاتا ہے. نیکسٹ ہے جی اس میں ذریعہ تعلیم. ذریعہ تعلیم اس میں کیا ہوتا ہے, ہم ذریعہ تعلیم ہمارا شروع سے پرابلم رہا ہے, مسئلہ رہا ہے, ہم مادری زبان ڈسکس کر رہے تھے, اردو کو ڈسکس کر رہے تھے, پھر انگریزی تعلیم آ جاتی تھی. اب اس پالیسی میں دیکھتے ہیں کہ جو ہے ذریعہ تعلیم کیسے ڈسکس کیا گیا ہے. اب پاکستان کے آئین اور قائد اعظم کے فرمان کے مطابق اردو کی حیثیت مسلم ہے کہ اردو کے بغیر جو ہے ہم ترقی نہیں کر سکتے یا ہم علم حاصل نہیں کر سکتے یا ہماری قوم جو ہے وہ انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتی کہ ہم 100% انگریزی کو ذریعہ تعلیم بنائیں. تو اس لیے طے کیا گیا کہ 15 سال کے اندر اردو کو دفتری زبان کے طور پر نافذ کر دیا جائے گا, لیکن عبوری عرصے میں یعنی کچھ عرصے کے لیے انگریزی کو دفتری کاروبار چلانے کے استعمال میں لایا جا سکتا ہے. یہ بھی طے کر دیا گیا کہ حکومت سے امداد حاصل کرنے والے تمام انگلش میڈیم اسکول قومی زبان اردو یا صوبائی اسمبلی
से मंजूर शुदा इलाकाई जुबान को जेर तालीम बनाएंगे, आला तालीम के दर्जों में भी उर्दू को बतदरीज जेर तालीम बनाया जाएगा। यानी कि आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली हम उर्दू जुबान पे सब चीज़ों को ले आएंगे। इस पॉलिसी में आवाम में यकजहती पैदा करने के साथ साथ इस्लामी नजरियात की रोशनी फर्द की तालीम तरबियत का निज़ाम कायम करने की ख्वाहिश मौजूद है। लेकिन इस पॉलिसी का हशर भी दूसरी तालीम पॉलिसी से मुख्तलिफ नहीं है। बाद में आने वालों ने अपनी नई तालीमी पॉलिसियाँ बनाई और नाफिज की। पाँचवीं पाँच साल मनसूबे यानी 1978-83 में तालीम पर उठने वाले तमाम अखराजा की शरह कोविड पैदावार के 1.8 से बढ़ाकर 3.1 करने का प्रोग्राम लिया गया, मगर इस पर भी अमल दरामद ना हुआ। तो इस पॉलिसी में भी कुछ पॉइंट जो थे वो आगे किसी ने बाकियों ने भी इसको ऐड किया, इसको कुछ थोड़ी सी शक्ल चेंज करके, लेकिन ऐसे इसको भी 100% एप्लीकेशन नहीं मिली, लेकिन इसमें बहुत से पॉइंट थे इसको डिस्कस किए गए थे। उम्मीद है आपको ये पॉइंट ये पॉलिसी अंडरस्टैंड हो की होगी। इट्स अ टोटली हिस्ट्री, इसको हिस्ट्री के तौर पर याद कीजिएगा, इसको अंडरस्टैंड कीजिएगा। नहीं समझ आए पर्सनल इनबॉक्स कीजिएगा और आप इसके बारे में जो ना इंफॉर्मेशन करने के लिए क्वेश्चनिंग कर सकते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। थैंक्स टू ऑल।